अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू हॉन्टेड सेंटर। आइए सुनते हैं एक लड़की की कहानी जिस पे एक जिन और जिन्नी का कब्जा था। जिनजाद, जिनजादी, ये नाम सब लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा, मगर इसकी हकीकत का अंदाज़ा मुझे तब हुआ जब एक केस ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। ये मेरे करियर का सबसे हैरानकुन केस था। मैं अपने सेंटर पर बैठा बहुत सी वीडियोस देख रहा था और वो वीडियोस बहुत सी पुरस्रार जगहों की थी। जब टाइम देखा तो रात के 3 बज रहे थे। मैं अपने रूम में बैठा हाथ में कॉफ़ी लिए इन तमाम वीडियोस को बहुत गौर से देख रहा था कि अचानक मुझे ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मेरे रूम के दरवाजे को नॉक किया है। मैं इतना डरा तो नहीं, क्योंकि हमारा रोज़ का यही काम है। मैं फिर से अपने काम में मसरूफ़ हो गया, क्योंकि मुझे रिपोर्ट तैयार करनी थी। ये तब की बात है जब मैं पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर हुआ करता था। मैंने जल्दी से तमाम वीडियोस देखी और अपना काम जल्दी से ख़त्म करने की कोशिश की। और फिर वही हुआ जिसका डर था। अचानक लाइट चली गई और मेरे उस्ताद मोहतरम का शुक्रिया कि उन्होंने इस नाचीज़ के रूम में यूपीएस की सहूलत दी हुई थी। लाइट गई मगर मेरा काम ना रुका। मैंने अपना काम ख़त्म करने की कोशिश की, मगर फिर मेरे दरवाजे पर दस्तक महसूस हुई। मेरा ध्यान फिर इस तरफ चला गया। मैंने कहा कि जो भी है मुझे तंग ना करो, ना मैं तुम्हें तंग कर रहा हूँ। मगर फिर से एक दस्तक हुई, साथ किसी औरत के रोने की आवाज़ भी आ रही थी। मैं अब डरने लगा था, क्योंकि मैंने सुना था कि इस सेंटर में अक्सर बहुत सी पुरस्रार चीज़ें होती रहती हैं। मैंने हिम्मत की और अपनी टॉर्च लाइट लेकर इस कमरे से बाहर आ गया और बाहर आकर एक एक चीज़ का जायज़ा लेने लगा। मुझे वहाँ सब कुछ नॉर्मल ही नज़र आ रहा था। मैंने इर्द गिर्द देखा मगर कोई नहीं था। अचानक मुंह का रुख दूसरी तरफ किया तो मेरी चीख निकल गई। मैंने एक साया देखा जो कि गहरे काले रंग का था और मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा डर गया। मेरे पसीने छूटने लगे थे, मेरी टांगें कपकपाने लगी थी। मैंने अपने आप को संभाला कि एक आवाज़ ने मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज़ कर दी। आवाज़ कुछ यूँ थी, मैं अलिश्बा को ढूंढ रहा हूँ, वो कहाँ है? तुम लोग मुझे इससे जुदा नहीं कर सकते। मैं इस आवाज़ को सुनकर कांपने लगा। फिर आवाज़ आई, कहाँ है अलिश्बा? मैं इसका पीछा कभी नहीं छोड़ूंगा। मैं इसे कत्ल कर दूंगा, मगर इससे जुदा नहीं होऊंगा। जो मेरे रास्ते में आएगा मैं इसका भी कत्ल कर दूंगा। मैं ये आवाज़ सुनकर पूरा सख्ते में आ गया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि आज मेरे साथ ये सब क्या हो रहा है। अचानक कुर्सी के जोर से गिरने की आवाज़ आई। फिर ऐसा लगा किसी ने लोहे की किसी भारी चीज़ को घसीटा है। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा कि कौन हो? ये अलिश्बा कौन है? और तुम मेरे पीछे क्यों पड़े हो? मैं एक साया देख रहा था जो कि मुझसे बातें कर रहा था। फिर जोर से किसी चीज़ के गिरने की आवाज़ आई। आज तो मैं वाकई ही डर गया था कि ये सब कुछ मेरे साथ आखिर क्या हो रहा है। इसी में अजान की आवाज़ सुनाई दी और ये मामलात थोड़ी देर के लिए रुक गए। फिर अचानक एक लड़की की आवाज़ आई थी जो कह रही थी कि अलिश्बा को बचा लो। मैं बहुत हैरान था कि शायद मैं पागल हो रहा हूँ। एक तरफ मर्द की आवाज़ और दूसरी तरफ एक औरत की आवाज़। एक अलिश्बा को मारना चाह रहा था तो दूसरी इसको बचाना चाहती थी। इसी कश्मकश में मैंने जल्दी से सेंटर बंद किया और बाहर आ गया। मैंने पास ही एक मस्जिद में फजर की नमाज अदा की और मैं घर आ गया। अगले दिन सुबह दफ्तर आने से पहले मुझे कॉल आई कि एक लड़की को मिर्गी का दौरा पड़ा है और वहां जाना है। मैंने जल्दी से अपना कुछ सामान साथ लिया और वहां से निकल गया। इस दिन पता नहीं एक अजीब सा एहसास महसूस हो रहा था। मैं इस पते पर पहुंच गया और इस लड़की का नाम जानकर बहुत हैरान हुआ। इस लड़की का नाम अलिश्बा ही था। मैं जल्दी से इसके पास गया तो मैं हैरान हुआ कि इसकी आवाज़ बदल गई है
اور وہ بہت سی عجیب حرکتیں کر رہی تھی۔ وہ کچھ گنگنا رہی تھی جیسے کوئی گانا گا رہی ہو۔ میں اسے دیکھ رہا تھا اور وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی، مگر وہ گانا گاتی رہی۔ اس کا مسکرانا بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اس کو دیکھ کر مجھے ایک خوف سا آ رہا تھا۔ اس کی فیملی کا کہنا تھا کہ اس پر ایک سایہ ہے، اور مجھے اس لڑکی کو دیکھ کر بہت خوف آ رہا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کی اور ورد کرنا شروع کیا۔ ایک ہاتھ لڑکی کے ماتھے پر رکھا اور میں اس کی روح سے اور اس جن سے ایک تعلق بنا رہا تھا کہ اس لڑکی میں اچانک حاضری ہو گئی۔ میں نے اس سے کہا کہ تم اس لڑکی میں کیوں ہو؟ جب اس کا جواب سنا تو میں جیسے سکتے میں آ گیا۔ وہ جن بولا، اس لڑکی نے عملیات کیے ہیں اور کالے علم کی کتاب سے اس نے ایک مردے پر علم کیا تھا، جس کے نتیجے میں ایک جن زادہ اور ایک جن زادی اس پر قبضہ کر چکے تھے۔ میں نے بہت کوشش کی کہ وہ اس لڑکی کی جان چھوڑ دے، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ کئی دن گزر گئے، مگر وہ مسئلہ وہی کا وہی تھا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ اس کا علاج کالے علم سے ہی ہو سکتا ہے، مگر میں ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے اس بات پر یقین نہیں تھا، کیونکہ اللہ کا کلام سب سے افضل ہے۔ اللہ کے دیے ہوئے کلام سے ہی اس جن پر قابو کیا جا سکتا ہے۔ میں اس جن کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے ماں باپ اور بہنوں نے اس لڑکی کو پکڑ رکھا تھا۔ میں نے پھر سے اس لڑکی کے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور پھر دم کیا۔ اب کی بار دم نے اثر کیا اور وہ جن غصے میں آ گیا۔ وہ بولا، میں اسے مار دوں گا، تم سب چلے جاؤ یہاں سے۔ اور وہ لڑکی چلانے لگی۔ اس کی آواز بہت خوفناک تھی۔ میں نے اس کے ماتھے کو زور سے پکڑا اور دم کیا۔ تعلق قائم کیا تو پتہ چلا کہ اس لڑکی نے ایک ہانڈی بنا کر ایک قبرستان میں دفن کی ہوئی ہے۔ ہم سب اس قبرستان گئے اور وہ ہانڈی نکال لی۔ وہ لڑکی کالا جادو اور سفلی علم کیا کرتی تھی، اس وجہ سے اس کی یہ حالت تھی۔ بہرحال کئی ہفتوں علاج کیا، مگر وہ لڑکی مکمل ٹھیک نہ ہوئی، کیونکہ کالے علم کا انجام ہی برا ہوتا ہے۔ میں نے کافی حد تک اسے ٹھیک کر دیا تھا، مگر کالے علم کی وجہ سے وہ پوری طرح ٹھیک نہیں ہو پائی۔ کئی مہینوں تک علاج چلتا رہا۔ وہ کچھ ٹھیک ہو بھی گئی، مگر کالا علم کرنے کی وجہ سے وہ مکمل صحت یاب نہیں ہو سکی۔ میں نے اپنی انتھک کوششیں کی، مگر اللہ کی ذات کو جو منظور تھا وہی ہوا ہے۔ اللہ کو شرک کرنے والوں سے اور کالے جادو کرنے والوں سے شدید نفرت ہے، اور وہ اللہ کی رحمت کو حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ آپ بیتی میرے ساتھ پیش آئی۔ جنات جادو کے مسائل بہت عام ہو چکے ہیں، مگر صحیح اور قابل عالم ملنا بہت مشکل ہے۔ مگر پھر بھی تلاش کیا جائے تو ہر مشکل چیز ممکن ہو ہی جاتی ہے۔ مرد یا عورت کا اچانک بدل جانا، عجیب عجیب حرکتیں کرنا، گھر میں عجیب واقعات پیش آنا، جیسے کسی بچھو، سانپ یا عجیب حشرات کا نکل آنا، مرد اور خواتین میں جنسی رجحان کا اس قدر بڑھ جانا کہ گناہ کی طرف چلے جانا، مگر ہوش نہ ہونا کہ کیا کیا ہے، گھر میں خوفناک حد تک لڑائی جھگڑے ہونا، گھر کا سکون تباہ ہو جانا، شوہر کا اچانک مار پیٹ، غصہ کرنا، بہت زیادہ پیار کرنے والوں میں اچانک نفرت ہو جانا، عجیب سے خواب آنا، قبرستان دیکھنا، پراسرار جگہ دیکھنا، جنات، پری، چڑیل، خوفناک چیزیں خواب میں دیکھنا، کبھی بہت زیادہ ڈر لگنا اور کبھی سب کچھ نارمل ہونے کے باوجود پسینہ آنا، اچانک بیماریوں کا حملہ کر دینا، شادی اور کامیابیوں میں رکاوٹ، نماز، قرآن، نیکی کے کاموں سے اچانک دور ہو جانا، ایک عجیب سی گھبراہٹ ہونا، کسی کا خوف، ڈر، اور سب سے اہم بات متلی کی کیفیت ہونا مگر متلی نہ آنا، یہ سب کیفیات جنات کے مسائل کی ہو سکتی ہیں۔ کئی بار جادو سے جنات لوگوں پر مسلط کیے جاتے ہیں اور ان کا جینا حرام کیا جاتا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو کالا علم کرنے والے منحوس لوگوں سے اور ان کے شر سے
ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھیں اور ہماری اور ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرمائیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی دلچسپ اور خوفناک کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔